बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, तमाम तारीफ़ें ज़ात पाक की जिसने ये कायनात तख्लीक की, और दुरूद व सलाम आखिर ज़मान नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पाक पर जिनकी वजह से ये कायनात तख्लीक की गई। नाज़रीन, आज पूरा दिन मुबारक सानी केस के हवाले से एक गहमा गहमी रही। इस्लामाबाद के अंदर शहरें बंद रही, डिबेट होती रही, पाकिस्तान के जियत उलमा कराम पहुँचते रहे। आखिरकार तहरीक अलबाइक पाकिस्तान की जो एक डिमांड थी कि फैसले को कलअदम करार दिया जाए, तो इस डिमांड को, इस मुतालबे को मुस्तरद कर दिया गया। यानी जो डिसीजन 6 फरवरी को सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने दिया, उसके अंदर एक पैराग्राफ जो था कादियानियों के हवाले से, फिर नजर सानी की पटिशन जब दायर हुई और इसमें पंजाब हुकूमत जो थी, जो पंजाब गवर्नमेंट थी, वो फरीक बनी। आपने तवज्जो के साथ सुनना है ताकि आपको इस डिसीजन का थोड़ा पता चल सके कि ये डिसीजन आया क्या है, हुआ क्या है। अगर आप तवज्जो के साथ नहीं सुनेंगे तो फिर आप इसको जान नहीं सकेंगे। इसलिए मैं थोड़ा पीछे से, यानी फर्स्ट डिसीजन से लेकर ये थर्ड डिसीजन तक आपको बताना चाहता हूँ कि ये हुआ क्या है और इसके ऊपर तहरीक का क्या मौक़िफ़ था या नेक्स्ट क्या मौक़िफ़ आएगा। अब नाज़रीन, 6 फरवरी को डिसीजन आया, फिर ये डिसीजन 24 जुलाई को आया। अब 6 फरवरी के अंदर जो एक पैराग्राफ था, उस पैराग्राफ को कलअदम करार देने के लिए, उसको निकालने के लिए पंजाब गवर्नमेंट जो थी वो अपील लेकर पहुंच गई। तहरीक अलबाइक पाकिस्तान भी पहुंच गई, पाकिस्तान की दीगर जमातें भी पहुंच गई। अब उसके बाद हुआ क्या कि मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब हो गए सब के सब, और मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब ने जो अहम तरीन एक आर्टिकल भी लिखा था, आपको मालूम होगा, उन्होंने जो डिमांड की थी, उन्होंने कहा था कि भाई देखें, आप सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से अपील की थी कि नजर सानी अपील में आप फैसले को, यानी तहरीक अलबाइक पाकिस्तान ने जो शुरू ही से कहा था कि आप फैसले को कलअदम दें, और जमात इस्लामी ने कहा था कि नहीं, आप पैराग्राफ जो 9 है और जो 6 है, आप उसमें फर्स्ट की बात कर रहा हूँ, आप उसको हज़फ करें। जो पंजाब गवर्नमेंट थी उसने कहा था कि आप पैराग्राफ 9 को सिर्फ कलअदम करार दें। जो तहरीक अलबाइक पाकिस्तान की डिमांड थी, जो मुतालबा था, उनका यह था कि आप पैराग्राफ को नहीं बल्कि इस पूरे के पूरे डिसीजन को कलअदम करार दे दें। लेकिन फिर जब 24 जुलाई को डिसीजन आया, तो उस डिसीजन में किसी किस्म की कोई चेंजिंग नहीं हुई थी, बल्कि वो डिसीजन बरकरार रहा था। और जो मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब ने भी यही कहा था कि आप फैसले को कलअदम करार दें, वो फैसला कलअदम नहीं हुआ था। उसके बाद अगेन ये तीसरी अपील थी, और इस अपील के ऊपर जो अभी भी डिसीजन आया है, इस डिसीजन में जस्टिस कादी फैज ईसा ने जो मुतनाज़ा पैराग्राफ था कि जो कादियानी है वो अपने घरों के अंदर तबलीग का जो काम है वो क्या कर सकते हैं, तो इस पैराग्राफ को, यानी जो पैराग्राफ 42 था, उसको सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने हज़फ किया है, और जो बकिया उनका साबका फैसले थे, जो साबका डिसीजन थे, उनको बरकरार रखा है। यानी जो इस डिसीजन के अंदर एक मुतनाज़ा तरीन पैराग्राफ था, और वो पैराग्राफ था 42, और इस 42 पैराग्राफ को सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने मुतनाज़ा करार दिया है। अब इसके ऊपर तहरीक अलबाइक पाकिस्तान का जो एक मौक़िफ़ था कलअदमी वाला, उसको रिजेक्ट किया गया, उसको मुस्तरद किया गया, और जो पिछला साबका डिसीजन थे उनको भी बरकरार रखा गया है। सिर्फ चंद तब्दीलियाँ की गई हैं, यानी वो बाकी चीज़ें वही की वही, और मुतनाज़ा पैराग्राफ हज़फ 42 बिलखुसूस हज़फ। अब ये वो डिसीजन है जो आज का है, जिसके लिए आज पूरा दिन जो कौम थी वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के बहर मौजूद रही, तपती धूप के अंदर, और पाकिस्तान के जो जियत उलमा कराम थे वो भी वहाँ पर मौजूद रहे। अब वो फैसला रिवर्स नहीं हुआ, जो एक
امپارٹنٹ اور اہم ترین بات ہے وہ لوگوں کو سمجھ میں شاید نہ آئے، یا تحریک لبیک پاکستان ڈیٹیل کے ساتھ یعنی جو ان کی مرکزی جو ٹیم ہے لیگل یا مجلس شورا جو ہے وہ کیا کر سکتی ہے، اس کے اوپر بریفنگ دے سکتی ہے، اپنا یعنی حتمی جو فیصلہ ہے، جو ٹی ایل پی حتمی فیصلہ کرے گی وہ ایک ویڈیو پیغام کی صورت میں وہ جاری کریں گے، وہ اس کے اوپر اس فیصلے کو ریجیکٹ کرتے ہیں، ایکسیپٹ کرتے ہیں، مزید وہ اس کے اوپر کیا کچھ کرتے ہیں، یہ تحریک لبیک پاکستان کے جو لوگ ہیں وہی اس کے اوپر جو وہ بہتر جانتے ہیں۔ لیکن جو تحریک لبیک پاکستان کا ایک مین مطالبہ تھا، ایک مین جو مقصد تھا، وہ مقصد یہی تھا کہ اس پورے کے پورے فیصلے کو کالعدم قرار دیا جائے، ختم کیا جائے۔ کالعدم سے مراد ناظرین نیل اینڈ ویلڈ، اس سے مراد کیا ہے کہ کالعدم سے مراد تھا ہی نہیں، تو ایسی چیز نہیں کی گئی، بلکہ سپریم کورٹ آف پاکستان نے اپنے ان سابقہ ڈیسیژن کو بھی اس میں برقرار رکھا ہے، اور برقرار رکھتے ہوئے جو موجودہ ڈیسیژن دیا ہے، اس ڈیسیژن میں انہوں نے پیراگراف جو متنازع تھے ان کو حذف کیا ہے، اور حذف کرتے ہوئے یہ جو فیصلہ ہے وہ سنا دیا، اور باقی جو ڈیمانڈ تھی یعنی تحریک لبیک پاکستان کی کالعدم کی اس کو مسترد کیا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو پنجاب حکومت کے اپلیکیشن تھے، درخواست تھی، نظر ثانی کی اپیل تھی، اس کو منظور کرتے ہوئے پیراگراف 42 کو حذف کر دیا۔ اب اس کے اوپر ریاکشن کیا آئے گا، اور پیراگراف 42 کے اندر کیا کچھ تھا وہ ناظرین آپ کو معلوم ہے کہ قادیانی جو ہیں کہیں بھی کسی بھی عمارت کے اندر اس کو اپنی عبادت گاہ ڈکلیئر کر کے وہ اس کے اندر کیا کر سکتے تھے، عبادات کر سکتے تھے، اس کے اندر وہ اپنی تبلیغ کا کام کر سکتے تھے۔ ہاں اس ڈیسیژن سے ہوا یہ بھی تھا کہ جیسے اس سال عید الاضحیٰ جو گزری تھی، تحریک لبیک پاکستان کے کارکنان نے ایک اہم ترین یعنی ڈیسیژن لیا تھا، اور پاکستان کے آئین کے اوپر 100% عمل درآمد کروا کر دکھایا تھا، اور پوری دنیا کو پھر بتایا تھا کہ وہ ڈیسیژن کیا تھا۔ وہ ڈیسیژن ناظرین یہ تھا کہ وہ لوگ ڈٹ گئے تھے، اور جو گھروں کے اندر یعنی قربانیاں کر رہے تھے، ان کے جو بکرے شکرے تھے یا ذبح کیا ہوا جانور جو تھا یا گوشت تھا، وہ گورنمنٹ کو رابطہ کر کے بلوا کر تو اس کو گورنمنٹ نے انتظامیہ کے تحویل میں دلوایا تھا۔ تو اس ڈیسیژن سے یہ ایفیکٹ پڑا جو قاضی فیصل صاحب نے 24 جولائی کو دیا کہ جب وہ اپنے گھروں کے اندر یہ سب کچھ کر سکتے تھے، ان کو سپریم کورٹ آف پاکستان نے یہ ریلیف دیا، اس چیز کی پرمیشن دی، اجازت دی، تو اس سے ہوا یہ تھا کہ پھر قادیانی نیکسٹ آنے والے سالوں میں عیدوں پر وہ اپنے گھروں کے اندر عیدیں کر سکتے تھے، یعنی عبادت گاہوں کے اندر پھر وہ قربانی بھی اس ڈیسیژن کی بیس پر کر سکتے تھے، اور اس ڈیسیژن کے اوپر یعنی ان کے اوپر کسی بھی قسم کی جو ریاست تھی، جو انتظامیہ تھی، وہ کارروائی نہیں ڈال سکتی تھی۔ اب اس پیراگراف کو 42 پیراگراف کو کیا کیا گیا ہے، مسترد کیا گیا ہے، حذف کیا گیا ہے، لیکن فیصلہ کالعدم کرنے کو ریجیکٹ کیا گیا۔ اور جسٹس قاضی فیصل صاحب نے دو باتیں بڑی اہم کی، انہوں نے کہا ہے کہ قادیانی اگر اپنے حقوق حاصل کرنا چاہتے ہیں، نمبر 1 وہ خود کو غیر مسلم اقلیت تسلیم کرے، وہ مانے کہ وہ غیر مسلم ہے، وہ پھر اقلیت کے پیمانے میں آئیں گے، اس کے بعد ان کو جو ان کے رائٹ ہیں، جو حقوق ہیں، وہ ہم دیں گے، اور اس کے مطابق وہ پاکستان کے اندر یعنی پاکستان کی سیاست کے اندر بھی حصہ لے سکیں گے، نیشنل اسمبلی کے اندر بھی ان کے لیے جو مخصوص نشستیں ہیں وہ رکھی جائیں گی۔ لیکن قادیانیوں نے صاف انکار کیا کہ وہ غیر مسلم نہیں ہے۔ نمبر 2 جسٹس قاضی فیصل صاحب نے یہ بات بھی کی ہے کہ ختم نبوت کے اوپر یا وہ ایمان لے آئیں، یقین رکھیں، تو پھر بھی ان کو کیا ہو سکتا ہے کہ ان کو ان کے جو حقوق ہیں وہ مل سکتے ہیں۔ جب ختم نبوت کے اوپر کسی کا یقین ہوتا ہے، ایمان ہوتا ہے، تو وہ مسلمان کہلاتا ہے۔ پھر جو پاکستان کا جو کنسٹیٹیوشن ہے، جو آئین ہے، وہ پھر اس کو آزادی اظہار رائے کا بھی مکمل اختیار دیتا ہے، سیاست کا بھی اختیار دیتا ہے، پھر معاشرے کے اندر یعنی تمام چیزوں کا پھر اس کو اختیار مل جاتا ہے، اور وہ پاکستان کا ایک آزاد شہری کہلاتا ہے۔
تو اس لیے یہ ڈیسیجن آ گیا ہے. اس کے اوپر ٹی ایل پی کا کیا موقف آتا ہے, ٹی ایل پی کی قیادت کیا کچھ کرتی ہے, وہ ناظرین آپ لوگوں کے ساتھ شیئر ہوگا. تب تک آپ اپنا خیال رکھیے گا اور مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. اللہ حافظ.